کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی واسا ہیڈ آفس آمد، کمشنر لاہور کی زیر صدارت واسا ایل ڈبلیو ایم سی ایم سی ایل اور ضلع انتظامیہ کی مشترکہ مانسون کمیٹی۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی واسا ہیڈ آفس آمد، کمشنر لاہور کی زیر صدارت واسا ایل ڈبلیو ایم سی ایم سی ایل اور ضلع انتظامیہ کی مشترکہ مانسون کمیٹی تشکیل۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے واسا ہیڈ آفس کا دورہ کیا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے کمشنر لاہور کا استقبال کیا۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد ہوا۔ اجلاس میں واسا لاہور کے مانسون انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ایم ڈی واسا نے کمشنر لاہور کو واسا لاہور کی مانسون حکمت عملی کے متعلق بریفنگ دی۔ کمشنر لاہور نے واسا کو 15 جون تک تمام ڈرینز کی مکمل ڈسلٹنگ کی ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ بہترین پری مانسون انتظامات کے باعث نکاسی آب میں دشواری پیش نہیں آئے گی۔ واسا تمام پونڈنگ ایریاز میں گریٹنگز کی تنصیب کا عمل مکمل کرے۔ واسا ایل ڈبلیو ایم سی ایم سی ایل اور ضلع انتظامیہ کی مانسون جوائنٹ کمیٹی کی تشکیل دیتے ہوئے کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے کہا کہ جوائنٹ کمیٹی تمام ڈرینز بڑے سیورز کی ڈسلٹنگ کو یقینی بنائے گی۔ اسد کھرل، گریٹ نیوز، لاہور۔